دیکھیے جو دو سوال آئے ہیں کمیٹی کے متعلق، کمیٹی کو سمجھ لیجئے، کمیٹی کیا ہے؟ 20 آدمیوں نے مل کر کمیٹی ڈالی، تو یہ در حقیقت 19 آدمی مل کر پہلے ایک آدمی کو قرض دیتے ہیں، پھر وہ ایک آدمی جو ہے اس پیسوں سے اپنی ضرورت کو پورے کرتا ہے، وہ ایک آدمی 2000 روپے ماہانہ جمع ہو رہے تھے، اس نے اپنے 2000 روپے ڈال دیے، بقیہ 38,000 کا وہ مقروض ہوا، پھر 19 نے مل کر ایک کو جو ہے قرضہ دیا، اس میں سے وہ جو ایک مقروض تھا اس نے بھی اپنا قرضہ ادا کرنا شروع کیا، تو یہ مل ملا کے لوگ ایک دوسرے کو قرض دیتے ہیں۔ لہٰذا کمیٹی اگر کسی کی ابھی نکلی نہیں ہے، 1,00,000 روپے سالانہ جمع کرا دیا، ابھی نمبر نہیں نکلا ہے، تو اس 1,00,000 روپے پر آپ کو زکات دینی پڑے گی، کیونکہ وہ آپ نے کسی کو قرضہ دیا ہوا ہے اور قرضہ وہ آپ کا نکل رہا ہے، وہ ضائع نہیں ہے، لہٰذا اس پر آپ کو زکات دینی پڑے گی۔